अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। मेरे प्यारे प्यारे व्यूवर्स, सब खैर व आफियत से होंगे। उम्मीद करती हूँ मैं भी खैर व आफियत से हूँ, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के फ़ज़ल और करम से। बस अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के फ़ज़ल व करम से ही मैं ठीक होती हूँ, इसीलिए मैं अपने रब को कभी नहीं भुला सकती हूँ। चाहना तो क्या, रब का जो मेरे दिल में प्यार है और ख़याल है, वो तो दिन ब दिन इस तरह बढ़ रहे हैं जैसे कि मेरे दिल में और किसी के लिए जगह ही नहीं बच जाते हैं। बहरहाल मैं बहुत ज़्यादा खुशकिस्मत हूँ अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के फ़ज़ल व करम से। और बाकी जो है, आज 1-2 दिन से मैं बहुत ज़्यादा खुश हूँ। मेरी खुशी की इंतहा नहीं है, लेकिन बताना नहीं चाहूँगी वो खुशी की राज़ क्या है। तो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने सब चीज़ें मुकर्रर की होती है, तो उसी पे मैं बहुत ज़्यादा शुक्रगुज़ार हूँ अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त से फिर से एक बार। और बाकी तो घर का तो अभी सिस्टम वही है, बस कुछ भी स्टेबल नहीं हो रहा है। एक तो इकबाल साहब के घर वालों को तो बिल्कुल भी फुर्सत नहीं है, वो सब बड़े बड़े काम काज करने वाले लोग हैं, उनके पास फुर्सत ही नहीं होते हैं। उनको भी कुछ भी काम होते हैं तो बस इकबाल साहब को ही जाना पड़ता है, और इकबाल साहब को अपने लाइफ के बारे में भी सोचना पड़ता है। लेकिन इकबाल साहब जितना भी कुछ करे तब भी कुछ भी उनको एहसास तक भी नहीं होता है कि मतलब अल्लाह ही बेहतर जानते हैं। मैं खुल के भी नहीं बता सकती हूँ, क्योंकि एक अपना इज़्ज़त को ख्याल रखने वाली औरत हूँ मैं। और मैं बहुत कुछ सोच समझ के फिर मैं कुछ कदम भी उठाती हूँ, कुछ बोलती भी हूँ। लेकिन इतना ज़रूर है कि जो सब्र का जो एक वो है ना बर्तन, वो फुल हो चुके हैं। सब्र करते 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 अब फुल हो चुके हैं। लेकिन अब जो उसका जो भी एक सब्र से निकले हुए इंसान कैसे होंगे, फिर वो फिर क्या कुछ नहीं कर गुज़रेंगे। लेकिन मैं कुछ भी नहीं कर गुज़रूँगी, क्योंकि वो मैं कर भी नहीं पाऊँगी, ना मैं करना चाहूँगी। लेकिन उस चीज़ का मैंने अल्लाह से गुहार लगाए हैं, अल्लाह उस चीज़ का बदला ज़रूर लेंगे, और अल्लाह की लाठी जो होती है वो भी आवाज़ होंगे ज़रूर। और बाकी इकबाल साहब को कभी भी किसी भी किस्म के मैंने टेंशन में नहीं डाला है। और वो तो इकबाल साहब के चाल चलन देख के पता चलेंगे, वो पहले कैसे थे आज कैसे हैं। और आज उसकी शख्सियत में भी कितने मतलब नरमी और कितने मतलब उसके अंदर दिखने के लिए जो भी कुछ है, अब वो एक बीवी का अक्स का वो भी होता है। उसे ना मतलब क्या कहूँ, उसे फ़र्क भी पड़ता है। बीवी का शौहर को, शौहर को बीवी का अक्स का असर पड़ता है। और कोई अगर बीवी ऐसी हो तो उसका अक्स शौहर पे पड़ता है। फिर वो शौहर बदमिजाजी और सिर्फ़ अपने बारे में सोचना और माँ बाप के टुवर्ड्स मतलब शफ़क़त नहीं होना, मतलब टाइम नहीं होना ही सबसे गलत बात है। करोड़ों अरबों रुपये से भी बढ़ के इंसान का टाइम मैटर करता है। मैं तो टाइम को बहुत ज़्यादा वैल्यू देता हूँ। जो टाइम निकाल के अपने घर गृहस्थी को इसी तरह से छोड़ के कुछ भी नहीं करते हुए अगर किसी को टाइम दे रहा हो, तो समझना चाहिए कि वो लाखों अरबों रुपया खर्चा रहे हैं। कोई तो अपना टाइम नहीं छोड़ते हैं, अपने माँ बाप के लिए भी अपना काम नहीं छोड़ते हैं, जबकि छोड़ना चाहिए। और जब कोई छोड़ रहा है तो उसका कदर भी करना चाहिए। अगर उसके साथ कुछ प्रॉमिसेस किए हो, हाँ तुम्हें हर महीना कुछ ना कुछ मिलेगा ताकि तुम्हारा गुजारा माश भी चले, तुम्हारा घर का किराए दे सको, तुम मकान मालिक का आगे तुम्हें शर्मिंदा ना होना हो, तुम्हें टाइम पे तुम्हें सब कुछ दिया जाए। और जब मुश्किल हाल में होता था, जब उस वक़्त फिर कही हुई बात को, मौत तो आना ही आना है। मौत को डिले हो जाना खुशकिस्मत की बात नहीं है। अगर डिले हो करके अच्छे नामे आमाल कर पाया हो तब वाकई में अच्छी बात है। अदरवाइज़ मौत जल्दी आने से एक दिन के गुनाह से बच जाएंगे उम्र होने के बाद। और जो वादे कस्में किए हो वो पूरी करनी चाहिए। बाकी फिर कोई कर रहा हो और फिर वो लड़का हो या लड़की हो, अपने बीवी से हो या अपने शौहर से हो, झूठ बोल रहा हो कि मुझे कुछ भी नहीं दे रहा है, कुछ भी नहीं दे रहा है, मैं बस मदद करते जा रहा हूँ, करूँगा मैं, क्योंकि ये
یا بیوی نے شوہر کو کہا ہوا ہوتا ہے کہ کچھ بھی ہو اپنے ماں باپ کو کبھی بھی برا نہیں کرو، ان کے بس خدمت کرو، جب ان کو تمہاری ضرورت ہو تو کرتے جاؤ۔ اگر کوئی بیوی نے شوہر کو یہ کہا ہو اور وہ شوہر اس بیوی کے اس بات کو مانتے ہوئے بھی اور اس بیوی کے مطلب فطرت کی وجہ سے اس کو بھی ان چیزوں کی احساس ہو گیا ہو اور وہ کرتا جا رہا ہو، لیکن پھر وہاں پہ ماں باپ بے رحم ہوتے جا رہا ہو اور کچھ بھی نہ کر رہا ہو، نظر انداز کر رہا ہو، گھر سے حصہ نہیں دے رہا ہو، ایک کمرہ نہیں دے رہا ہو اور کرائے نہیں دینے پہ مدد کر رہا ہو، بیماری کے حال پہ مدد نہیں کر رہا ہو، تو پھر ویسے ماں اور ویسے باپ کا کیا کرنا؟ پھر اگر کوئی لڑکا جھوٹ بول رہا ہو کہ مجھے کچھ نہیں دے رہا ہے گھر والا بول کے، تو پھر اس لڑکے پر بھی لعنت ہی ہوں گے۔ اپنے بیوی سے تو کبھی جھوٹ نہیں بولنا چاہیے، کیونکہ بیوی کچھ لوگ ایسے ہوتے ہیں بنا ڈیمانڈنگ ہوتے، کچھ ڈیمانڈ نہیں کیے ہوتے ہیں، کچھ بھی نہیں، اور نہ ہی اس شوہر پہ کسی قسم کے مطلب بوجھ ڈالے ہوتے ہیں، نہ بچوں کے، کسی بھی چیز کے، مطلب وہ اپنے لائف ایک دم سوشل لائف وہ گزار رہے ہوتے ہیں۔ مگر دکان میں بیٹھو، کچھ بکری ہو نہ ہو، کاروبار ہو نہ ہو، لیکن وقت ضائع وہاں کر رہا ہو، تو پھر ایسے انسان کا کیا کہنا؟ تو پھر ایسے لوگ بھی ہوتے ہیں۔ مجھے کبھی کبھی نا میری بات بہت ہی پیچیدہ ہوں گے، لیکن میں دیکھتی ہوں یہ سب کچھ، پھر میرے پاس بس سوائے اللہ کو پکارنے کا، ان لوگوں کے لیے بھی اللہ سے دعا مانگنے کا، ان کو ہدایت نصیب ہو جائے اور ان کو صراط المستقیم پہ چلنے کی توفیق نصیب ادا ہو اور سچ بولنے والوں میں سے بنائے، اور ویسے ماں باپ بھی اگر بے رحم ہو تو ان کے دل میں رحم ڈالے، اور ویسا بیٹا بھی اگر ہو جو جھوٹ بول رہا ہو تو اس کو بھی ہدایت نصیب ہو، اور ویسا شوہر ہو کہ جو اپنے بیوی بچوں کو بالکل بھی نظر انداز کرتا ہو اس کو بھی ہدایت نصیب ہو، اور ویسا شخص ہو کہ جو اپنے وقت کو برباد کر رہا ہو اس کو بھی اللہ تعالیٰ ہدایت نصیب کرے، کیونکہ وقت جو ہوتا ہے وہ بہت قیمتی ہوتا ہے۔ ایک منٹ آپ خرید نہیں سکتے ہو دنیا کی پوری دولت دے کر کے، ایک منٹ تو کیا ایک سیکنڈ بھی آپ خرید نہیں سکتے ہو، تو اس وقت کو اگر آپ ضائع کر کے ابھی آپ کا عمر کوئی پھر 70 75 80 سال کے لوگ بھی بہت ہی چست درست سے محنت کر رہے ہوتے ہیں، تو پھر اس کو بھی پھل ملتا ہے۔ باقی کسی کے اندر منافق والا باڈی لینگویج ہو، غیبت والا زبان ہو، حسد والا نظر ہو، اور یہاں وہاں جانے کے لیے چغلی کرنے کے لیے قدم ہو، تو ویسے لوگوں کو تو پھر اللہ تعالیٰ اس دنیا میں بھی ہوتے ہوئے بھی رسوائی والی زندگی اور کچھ بھی ناکامی ہوں گے کر کے بھی، اور اس کو آخرت میں تو بہت بڑا سزا ہوں گے، پھر وہ ماتھا رگڑ کے بھی نماز کیوں نہ پڑھے، وہ نماز قبول نہیں ہوں گے، کیونکہ آپ نے حقوق اللہ اور حقوق العباد میں بہت زیادہ انتر لائے ہیں، فرق کیے ہیں۔ اللہ کی عبادت تو آپ کبوتر جو چڑیا پانی پی رہے ہوتے ہیں یا پھر گڈڑ کو کر رہے ہوتے ویسے آپ نماز پڑھو گے، لیکن جو انسانی فطرت کو آپ ٹھیس پہنچا رہے ہو، کسی کو بدنام کر رہے ہو، کسی کی عزت کو اچھال رہے ہو، کسی عورت کے گریبان میں ہاتھ ڈال رہے ہو، کسی بچیوں کو آپ مار رہے ہو، کسی کے سامنے کسی کا عزت نہیں رکھ رہے ہو، تو حشر کے میدان پہ اللہ آپ کی عزت کو دھکا پہنچائے گا، اور اللہ حشر کے میدان پہ آپ کے جو بھی عمل عبادت آپ نے نماز پڑھے ہوں گے ان سب کو رد کرتے ہوئے آپ کو جہنم کے ٹورز دھکیلیں گے، اور یہ بات سچ ہے، یہ قرآن اور حدیث کہتے ہیں۔ اور ویسے شوہر کو جو بچوں میں نظر انداز کرتے ہو، دو نظر کرتے ہو، مثال کے طور پہ 2 بیٹی 3 بیٹی 4 بیٹی 1 بیٹا 1 بیٹی اس طرح سے ہو، تو ایک کو اچھا کرتا ہو، ایک کو تو اتنا مطلب بے قدر کرتے ہو اور اتنا دل دکھاتے ہو کہ 10 روپے کی ایک چیز ایک کو لاتے ہو دوسروں کو نہیں لاتے ہو، اس طرح کے آدمی بھی دنیا میں ہوتے ہیں، اللہ اس کو بھی ہدایت فرمائے۔ اور بس جو لوگ نظر انداز کرتا ہو اور جو لوگ لاپرواہ ہو اس دنیا میں، تو ان کے لیے بدقسمتی کا عالم ہے جب اس کو اللہ تعالیٰ حشر کے میدان پہ جب جگریں گے۔ تو اسی لیے ابھی وقت ہے سدھرنے کا۔ میری بات کو سن کے اگر آپ کو تھوڑی سی احساس فکر اگر ہو جائے تو مبارک کی بات ہے، جو کوئی بھی سن رہا ہو، اس طرح کے عادت ادوار ہو، اس طرح کے ماں باپ ہو، اس طرح کے شوہر ہو، اس طرح کے بھائی بہن ہو، جیسے ایک دوسرے کو جھوٹ بولتا ہو، سب کچھ گھر میں اچھی طرح سے مطلب ٹریٹ نہیں کرتے ہو، اپنے بیوی کے ساتھ بدسلوک کرتے ہو، بچیوں میں انتر لاتے ہو،
اس طرح کے اگر کوئی بھی لوگ ہو تو سترک ہو جائیے اور سدھرنے کی اپنے اندر قوت پیدا کیجیے اور اللہ سے رجوع ہو جائیے اور توبہ استغفار کیجیے اور بس توبہ مانگیے اللہ سے. اللہ توبہ قبول فرمانے والے ہیں اور گناہوں کو معاف کرنے والوں میں سے ہیں. جب آپ دل سے دعا مانگو گے تو اللہ آپ کو ہدایت کی نصیب ضرور دیں گے، ادروائز ہدایت بھی نصیب والوں کو ہی ہوتے ہیں. تو آج کا ٹاپک میں یہیں پہ اینڈ کرنا چاہوں گی، ڈھیر ساری محبت کے ساتھ، ڈھیر ساری دعاؤں کے ساتھ. اللہ رب العزت ہم سب کو اپنے حفظ و امان میں رکھے اور ہم سب کو صحت دے، شفائے کاملہ عاجلہ نصیب فرمائے اور ہم سب کو جنت الفردوس میں انٹری کرائے اور ہم سب کو پیار محبت سے اس دنیا میں رہنے کی اور آخرت میں جنت الفردوس میں ہم سب کو انٹری کرا دے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. آخر میں پھر سے یہ بات کہنا ضرور چاہوں گی، کسی پہ تہمت مت لگائیے، کسی پہ غیبت مت کیجیے، کینہ بغض حسد شرک بدعت مت کیجیے اور آپ غیبت مت کیجیے. بس غیبت اور حسد سب سے بری جڑ ہے، تو اسی لیے اس سے ضرور بچ کے رہیے اور نیک بات کر سکتے ہیں تو کہیں بات کیجیے، ورنہ خاموش رہنا بھی عبادت ہے. اوکے دین، ہیو اے نائس ڈے ٹو ایوری ون. اللہ حافظ.